आज हम एक ऐसी कहानी पढ़ते हैं जो रशियन ज़बान का उर्दू में तर्जमा हुआ है। ये एक रूसी ज़बान में कहानी थी जिसका उर्दू में ट्रांसलेट किया गया, जिसके राइटर मुसन्निफ है लिव टॉल्स्टॉय। ये रूस के एक रईस घराने में पैदा हुए। इन्होंने बहुत सारे नावल लिखे, जिनमें इनका पहला नावल जिसका नाम था बचपन, जिसे काफ़ी सराहा गया, काफ़ी मशहूर हुआ। इन्होंने ही एक नावल लिखा एक जो बहुत मशहूर हुआ, जिसका नाम था जंग और अमन। उन्हीं की कहानी एक है जिसका ट्रांसलेट किया गया है दो गज जमीन। तो आइए इसे पढ़ना शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दो गज जमीन, ये एक सबक आमोज कहानी है। इसे ध्यान से पढ़ें और समझें। बहुत दिन हुए रूस के एक गांव में एक किसान रहता था। उसका नाम था नचूम। नचूम को इस बात का गम खाए जाता था कि वो एक बड़ी जमीन का मालिक नहीं है। वो चाहता था कि उसके पास इतनी जमीन हो कि कोई किसान उसकी बराबरी न कर सके। उसी गांव में एक बूढ़ी औरत रहती थी जो काफी जमीन की मालिक थी। उसने अपनी जमीन बेचने का इरादा किया। गांव के बहुत से लोगों ने अपनी अपनी हैसियत के मुताबिक जमीन के छोटे बड़े टुकड़े खरीद लिए। नचूम भी जमीन खरीदना चाहता था, मगर उसके पास रकम कम थी। आखिर जमीन की मालिका उस पर राजी हो गई कि बकिया रकम वो साल भर बाद अदा करे। इस तरह नचूम ने भी थोड़ी सी जमीन खरीद ली। अब उसके पास पहले से ज्यादा जमीन थी, मगर उसके दिल को इत्मीनान न था। उसका जी चाहता था कि वो एक बड़ा जमींदार बने। एक दिन नचूम अपने सहन में बैठा था कि एक मुसाफिर उधर से गुजरा। नचूम ने उसे आवाज दी और पूछा कि आप कहाँ से आ रहे हैं। मुसाफिर ने बताया कि मैं वालगा नदी के उस पार एक जमीन देखकर आ रहा हूँ। वहाँ एक नई बस्ती बसाई जा रही है और लोगों को मुफ्त जमीन दी जा रही है। इसके अलावा कोई चाहे तो ज्यादा जमीन खरीद भी सकता है। नचूम के तो दिल की मुराद बर आई। वो अपनी जमीन और मकान बेच के वहां चला गया और सरकार से मिलने वाली जमीन के अलावा मजीद जमीन खरीद कर एक बड़ी जमीन का मालिक हो गया। उसने गांव की बूढ़ी औरत को बकाया रकम भी अदा कर दी। नई जगह पर नचूम की दोस्ती नए लोगों से हुई। उनमें से कई ऐसे थे जिनके पास नचूम से ज्यादा जमीन थी। चुनांचा उसे अपनी जमीन फिर छोटी लगने लगी। एक दिन एक ताजिर से नचूम की मुलाकात हुई। वो ताजिर मुख्तलिफ इलाकों में जाकर अपना माल बेचता था। उसने नचूम को बताया, यहाँ से दूर बाशकरों के इलाके में जमीन बहुत सस्ती है। बाशकरों के पास जमीन बेहिसाब है, मगर वो खेती बाड़ी करना नहीं जानते। मवेशी पालते हैं, इसलिए जमीन बहुत सस्ते दामों बेच देते हैं। ये लोग बहुत सीधे साधे हैं। अगर उनके लिए तोहफे ले जाओ तो वो और खुश हो जाएंगे। ये सुनकर नचूम की बातें खिल गईं और वो वहां के लिए रवाना हो गया। उसने बहुत से तोहफे तहाइफ खरीदे और एक नौकर को साथ लेकर बाशकरों के इलाके की तरफ चल पड़ा। 7 दिन और 7 रात का सफर करने के बाद उनकी घोड़ा गाड़ी बाशकरों के इलाके में पहुंच गई। तोहफे पाकर बाशकर बहुत खुश हुए और नचूम का शुक्रिया अदा करके पूछा, हम आपकी क्या खिदमत कर सकते हैं? मैं आपकी कुछ जमीन खरीदना चाहता हूँ, नचूम ने कहा। हमारे पास बहुत जमीन है, आप जितनी और जिधर की जमीन चाहें पसंद कर लें। एक लंबे कद का नौजवान जो खाल की टोपी पहने हुए था बोला। ये बाशकरों का सरदार था। जमीन की कीमत? नचूम ने सवाल किया। एक दिन के 1000 रूबल, सरदार ने जवाब दिया। मैं समझा नहीं, नचूम ने कहा। मतलब ये कि एक दिन जितनी जमीन के एतराफ आप चक्कर लगा लेंगे वो 1000 रूबल में आपकी हो जाएगी, सरदार ने जवाब दिया। दिन में तो आदमी बहुत बड़ी जमीन के गिर्द चक्कर लगा सकता है, नचूम ने खुश होकर कहा। सरदार ने जवाब दिया,
جی ہاں، مگر شرط یہ ہے کہ جس جگہ سے آپ سورج نکلتے ہی چلنا شروع کر دیں گے اسی جگہ سورج ڈوبنے سے پہلے آپ کو پہنچنا ہوگا۔ اگر آپ پہنچ گئے تو جتنا بڑا چکر آپ لگا لیں گے اس کے اندر کی ساری زمین آپ کی ہوگی، اور نہ پہنچ پائے تو نہ ہی زمین ملے گی اور نہ ہی آپ کی رقم واپس ہوگی۔ نجوم نے پہلے ہی سے طے کر لیا تھا کہ مشرق سے ابھرتے ہوئے سورج کی طرف چلنا شروع کر دے گا، دوپہر سے پہلے بائیں کو گھوم جائے گا اور چکر لگاتا ہوا شام سے پہلے لوٹ کر ٹیلے پر پہنچ جائے گا۔ بھلا نجوم کو اس میں کیا اعتراض ہو سکتا تھا؟ اس نے فوراً یہ شرط مان لی۔ رات زیادہ ہو چکی تھی، نجوم سونے کے لیے چلا گیا۔ سورج کی پہلی کرن کے ساتھ اس کو اپنا سفر شروع کرنا تھا۔ اس نے جلدی سے ملازم کو جگایا، تیزی سے تیار ہوا اور فوراً سردار کی جھونپڑی میں پہنچ گیا۔ سب باشکر وہاں پہلے ہی پہنچ چکے تھے، ناشتہ کر کے سورج نکلنے سے پہلے ہی ٹیلے پر جمع ہو گئے۔ نجوم کو یہیں سے اپنا سفر شروع کرنا تھا۔ سردار نے اس سے 1000 روبل لے کر ایک ٹوپی میں ڈالے اور پھر ٹوپی زمین پر رکھ دی۔ چنانچہ ادھر سورج نے مشرق سے جھانکا اور ادھر نجوم نے اپنا پہلا قدم اٹھایا۔ اس کے پیچھے پیچھے کئی باشکر زمین میں کھوٹیاں گاڑتے چلے آ رہے تھے۔ تقریباً 5 کلومیٹر تک وہ ایک ہی رفتار سے چلتا رہا، نہ بہت تیز نہ بہت آہستہ۔ اتنی دور چلنے کے بعد اس کے جسم میں گرمی آ گئی۔ اس نے اپنی واسکٹ کے بٹن کھول دیے اور ذرا تیز چلنے لگا۔ کوئی 5 میل اور چلنے کے بعد اسے تھکن محسوس ہونے لگی۔ سورج بھی اب کافی اوپر آ گیا تھا اور اس کی کرنیں آنکھوں میں چبھنے لگی تھی۔ نجوم نے سوچا کہ کوئی 5 میل سیدھا چلنے کے بعد وہ بائیں طرف مڑ جائے گا اور سورج کے اوپر آتے ہی واپسی کا سفر شروع کر دے گا۔ مگر وہ جتنا آگے بڑھتا جاتا تھا اتنی ہی ہریالی اور اونچی گھاس اسے نظر آتی تھی۔ اس کا مطلب یہ تھا کہ آگے کی زمین زیادہ زرخیز ہے۔ وہ لالچ میں آ کر بڑھتا گیا اور بائیں طرف مڑنا ہی بھول گیا۔ نجوم جتنا آگے بڑھتا جاتا تھا اتنی ہی اچھی زمین اس کے پیروں تلے آتی جاتی تھی اور زیادہ سے زیادہ زمین حاصل کرنے کی اس کی ہوس بڑھتی جاتی تھی۔ چنانچہ وہ اپنی رفتار اور بھی بڑھا دیتا تھا۔ اچانک اس کی نظر اپنے سائے پر پڑی جو اس کے ساتھ ساتھ دوڑ رہا تھا۔ اس کا مطلب تھا کہ سورج مغرب کی طرف ڈھل چکا تھا، لیکن وہ واپس مڑنے کے بجائے بائیں طرف بڑھتا چلا جا رہا تھا۔ وہ سوچنے لگا کہ اب ٹیلے کی طرف مڑنا چاہیے، مگر زمین کے لالچ نے اسے مڑنے نہ دیا اور وہ آگے بڑھتا ہی گیا۔ سورج ڈوبنے میں اب زیادہ دیر نہ تھی، مگر اب تک اسے ٹیلا دکھائی نہیں دے رہا تھا۔ اس کی سانس لوہار کی دھوکنی کی طرح چل رہی تھی۔ حلق میں پیاس سے کانٹے پڑ گئے تھے، تھکن سے دم نکل رہا تھا، مگر وہ دوڑتا گیا، دوڑتا گیا۔ ڈوبتے سورج کی کرنیں اس کی آنکھوں میں چبھنے لگی اور سامنے کا منظر دھندلا سا ہو گیا۔ اب اسے ٹیلا نظر آنے لگا تھا۔ سورج ٹیلے کے پیچھے چلا گیا تھا، اس لیے وہ ٹیلے پر کھڑے ہوئے لوگوں کے دھندلے سائے دیکھ سکتا تھا۔ وہ لوگ ہاتھ ہلا ہلا کر اسے بلا رہے تھے، لیکن ان کی آوازیں اس کے کانوں میں نہیں پہنچ رہی تھی کیونکہ ابھی کافی فاصلہ باقی تھا۔ نجوم نے اپنی رفتار اور بھی تیز کر دی۔ جیسے جیسے ٹیلا نزدیک آتا گیا اس کی جدوجہد بھی تیز ہوتی گئی، لیکن اب پیر اس کا ساتھ نہیں دے رہے تھے۔ ان سے خون رسنے لگا تھا، کانوں میں سیٹیاں سی بجنے لگی تھیں، دل بہت تیزی سے دھڑک رہا تھا، دم پھولنے لگا تھا اور جسم پسینے میں شرابور تھا، مگر وہ رک نہیں سکتا تھا۔ اسے ایک بہت بڑی زمین کا مالک جو بننا تھا۔ کسی نہ کسی طرح وہ ٹیلے کے قریب پہنچ گیا۔ لوگ اس کی ہمت بڑھا رہے تھے، اور تیز کی آوازیں اس کے کانوں میں گونجنے لگیں۔ وہ ٹیلے پر چڑھنے لگا۔ سردار کی ٹوپی اسے صاف دکھائی دے رہی تھی۔ پھر وہ جان توڑ کر دوڑنے لگا، لیکن تیزی سے ٹیلے پر چڑھنا آسان نہ تھا۔ وہ بار بار ٹھوکریں کھا رہا تھا۔ ادھر سورج کی کرنیں ٹوپی کے کناروں کو چھو رہی تھیں۔ اچانک نجوم زبردست ٹھوکر کھا کر گر پڑا۔ گرتے گرتے بھی اپنا ہاتھ ٹوپی کی طرف بڑھایا، مگر وہ اس کی انگلیوں سے اب بھی کچھ دور ہی تھی۔ سورج ڈوبنے کے ساتھ
ساتھ نچوم کی زندگی کا آفتاب بھی ہمیشہ کے لیے غروب ہو گیا۔ اس کے دل کی حرکت بند ہو چکی تھی۔ سردار کی ٹوپی اور نچوم کے بیچ 2 گز کا فاصلہ باقی رہ گیا تھا۔ اسی جگہ پر قبر کھود کر نچوم کو دفنا دیا گیا۔ ہر انسان کی طرح نچوم کے حصے میں بھی 2 گز زمین ہی آئی۔